السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے کہ آپ تمام اللہ کے فضل و کرم سے بخیریت و عافیت ہوں گے. اب آپ وی ایم خلیل الرحمن سے حضرت ابو بکر سعید لائی رحمۃ اللہ علیہ کے اقوال زرین سنیے گا, جو حق بات کہنے میں تامل کر کے چپ رہے وہ گنگا ابلیس ہے. علم اختیار کرنے والا اوامر و نواہی کی پابندی کرتا ہے, مخلوق سے وہ شخص فارغ ہو جاتا ہے جو اپنے اور اللہ کے درمیان صدق اختیار کرے. سب سے اچھا آدمی وہ ہے جو دوسروں میں خوبیاں دیکھے اور اپنی خوبیاں نظر انداز کر دے. انسان کو اللہ یا اس کے بندے کی صحبت اختیار کرنی چاہیے, کیونکہ اللہ تک پہنچنے کا صرف یہی راستہ ہے.